8 फरवरी इंतखाबात की तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल। इलेक्शन कमीशन की जानिब से तमाम हलकों के फॉर्म 33 वेबसाइट्स पर जारी। हर हल्के के उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त और इंतखाबी निशानात की तफसीलात शामिल। इंतखाबात में उमूमी नशिस्तों पर 17,816 उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं। तमाम मफरूज़े और अफवाहें दम तोड़ चुकी हैं। इंतखाबात जुमेरात 8 फरवरी 2024 को होंगे। इलेक्शन कमीशन को मुआवनत फ्राहम करना निगरान हुकूमत की जिम्मेदारी है। इंतखाबात के हवाले से मीडिया को जिम्मेदाराना रिपोर्टिंग करना होगी। ये मुल्क हम सबका है, हमें इसकी तरक्की में अपना किरदार अदा करना होगा। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी का पाइड में तकरीब से खिताब। मुल्क भर में इंतखाबी सरगर्मियों में तेजी। मुस्लिम लीग नून आज मानसरा में सियासी कुव्वत का मुजाहरा करेगी। मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ जलसा-ए-आम से खिताब करेंगे। नून लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर मरीम नवाज भी उनके हमरा होंगी। पीपल्स पार्टी आज साहिवाल में सियासी पंडाल सजाएगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी जलसे से खिताब करेंगे। ईरान में दहशतगर्द तंजीम BLF के ठिकानों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। हलाक दहशतगर्दों की होशरुबा इब्तदाई तफसीलात मंजर आम पर। कार्रवाई में दोस्ता उर्फ चेयरमैन, साहिल उर्फ शफक, मोहम्मद वजीर उर्फ वाजू, सरवर वल्द असगर, बजर उर्फ सौगात हलाक। तमाम दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस पर फायरिंग, धमाकों, अगवा समेत दीगर संगीन जराइम में मुलविस थे। महारंग बलोच लातादाद बेगुनाहों को शहीद करने वाले दहशतगर्दों के दिफा में पेश। इस्लामाबाद में लापता अफराद के हवाले से धरने पर अवाम की कड़ी तनकीद। महारंग बलूच से हमारा सवाल है, पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों ने उन्हें कितना पैसा दिया? महारंग बलूच अपने बाप की करतूतों पर शर्मिंदा होने के बजाय लोगों का जत्था लेकर इस्लामाबाद बैठ गईं। मिसिंग पर्सनस की आड़ में मुल्क दुश्मन प्रोपेगेंडा करने वाले अनासर के हवाले से अवामी रद्द-ए-अमल। कौमी सलामती कमेटी में जो फैसले किए गए काबिल तहसीन हैं। कौम अपनी फौज की पुष्ट पर खड़ी है। धरने वालों ने एतराफ़ किया कि मिसिंग पर्सन्स ईरान बैठे हुए थे। अगर वो मिसिंग पर्सन्स थे तो ईरान में क्या कर रहे थे? हमारे इंटेलिजेंस इदारों के पास इत्तलात थी जिनकी बुनियाद पर ईरान को जवाब दिया गया। वज़ीर आज़म के मुआविन बराए मजहबी हमआहंगी हाफिज ताहिर महमूद अशरफी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइल की वहशियाना बमबारी। जनूबी गजा के शहर खान यूनुस पर रात भर फ़ज़ाई हमले, शेलिंग और फायरिंग। कमसन बच्चे समेत 10 फ़लस्तीनी शहीद। खान यूनुस में हर तरफ बमबारी हो रही है। सरबराह नसीर हस्पताल। मगरबी किनारे में सहूनी फोर्सेस की पकड़ धकड़ जारी। अल खलील में 6 फ़लस्तीनी गिरफ्तार। गजा में शुहदा की तादाद 25,115 हो गई। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों का इनखिला। 613 पनागज़ीनों पर मुश्तमिल मजीद 72 खानदान अफगानिस्तान वापस लौट गए। पाकिस्तान से वापस जाने वाले गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की कुल तादाद 4,72,800 हो गई। ज़िला बाजोड़ के मुख्तलिफ तालीमी इदारों के असातिज़ा, तलबा और तालिबात का बाजोड़ गैरिजन का दौरा। वफ्द को फ्रंटियर कोर नॉर्थ की जिम्मेदारी। अमन, तरक्की और तालीम के फ़रोग के लिए इक़दामात पर ब्रीफ किया गया। इंस्पेक्टर जनरल फ्रंटियर कोर नॉर्थ से मुलाकात में तलबा और तालिबात को इल्म तोलो दापारा मुहिम की अहमियत के बारे में भी आगाह किया गया। गाजियाने वतन को सलाम। लांस हवालदार मुनीर अहमद दलेरी व बहादुरी की जिंदा व ताबिंदा मिसाल। 5 जुलाई 2015 को दत्ताखेल शुमाली वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ते हुए बारूदी सुरंग के धमाके में उनकी एक टांग शहीद हो गई। इस गाजी का जज्बा आज भी मुल्क की खिदमत के लिए जवान है।
भारतीय रियासत उड़ीसा में ऑस्ट्रेलियाई निजात मिशनरी डॉक्टर ग्राहम स्टेन्स के बहिमाना कत्ल को 25 साल मुकम्मल। ग्राहम स्टेन्स भारत में कोढ़ के मरीजों का मुफ्त इलाज करते रहे। 22 जनवरी 1999 को उड़ीसा के गांव मनोहरपुर में इंतहा पसंद हिंदुओं ने अपने मोहसिन को 2 कमसिन बेटों समेत जिंदा जला डाला। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने उनके कातलों को बाइज्जत बरी कर दिया था। चीन के जनूब मगरबी सूबे यनान में मट्टी के तोदे गिरने से 47 अफराद लापता। लैंड स्लाइडिंग का वाकया याओतोंग में पेश आया। मट्टी के तोदों के नीचे दबे अफराद को निकालने के लिए हंगामी तौर पर इमदादी कार्रवाइयां शुरू। हादसे में 18 मकानात मुतासिर, 500 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। अमरीका में सख्त सर्दी से मुल्क भर में 92 हलाकतों की तस्दीक। मुतअद्दिद अफराद अभी भी लापता। लाखों लोग नुक्ताए इंजमात से नीचे के मौसम में जिंदगी बसर करने पर मजबूर। अवाम को मामूलात जिंदगी गुजारने के लिए सख्त दुश्वारी का सामना। लाखों अफराद बिजली की सहूलत से महरूम। खतरनाक सर्दी का सिलसिला मजीद कुछ दिन तक जारी रहेगा। पेशावर के इलाके सदर में कायम टाइम सेंटर में बड़े पैमाने पर आग भड़क उठी। इमारत में मुख्तलिफ मोबाइल्स और दीगर सामान मौजूद। फायर ब्रिगेड की 10 गाड़ियां, 2 वाटर बाउजर, 3 एम्बुलेंसेस और 60 से ज्यादा फायर फाइटर्स मुख्तलिफ अतराफ से आग बुझाने में मसरूफ। पाकिस्तान हॉकी टीम मुसलसल तीसरी मरतबा ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई करने में नाकाम। मस्कत में हॉकी ओलंपिक क्वालिफायर में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 3-2 से हराकर तीसरी पोजीशन हासिल कर ली। वक्फे तक पाकिस्तान को 2-1 की बरतरी हासिल थी। ओलंपिक गेम्स 26 जुलाई से पेरिस में होंगी। एशियन कप फुटबॉल टूर्नामेंट, सऊदी अरब की किर्गिस्तान को 2 गोल से शिकस्त। नॉकआउट मरहले के लिए क्वालिफाई कर लिया। सऊदी अरब की टीम अपने ग्रुप में 6 पॉइंट्स के साथ सरफहरिस्त। आइवरी कोस्ट में अफ्रीका कप ऑफ नेशंस, जनूबी अफ्रीका ने नामीबिया को 4 गोल से हरा दिया। टेनिस ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलियन ओपन, आलमी नंबर 1 सर्बिया के नोवाक जोकोविच की 11वीं टाइटल की जाने पेशकदमी। क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए। रूस के आंद्रे रूबलोव और इटली के जेनिक सिनर भी लास्ट 8 में जगह बनाने में कामयाब। जोकोविच ने 58वीं मरतबा ग्रैंड स्लैम के क्वार्टर फाइनल में जगह बनाकर स्विस लेजेंड रॉजर फेडरर का रिकॉर्ड भी बराबर कर दिया। और स्विट्जरलैंड में फ्रीज की वर्ल्ड कप स्लोप स्टाइल फाइनल। खवातीन में स्विट्जरलैंड की मिथेल्डे ग्रीमाट ने अपनी सरजमीन पर पहला स्लोप स्टाइल वर्ल्ड कप टाइटल जीत लिया। मर्दों में ओलंपिक बिग एयर गोल्ड मेडलिस्ट नॉर्वे के बर्गहुड पहले नंबर पर रहे। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज और दिन 12 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूं उस्मा चौधरी और मैं हूं अयाज असलम। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरनामे के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे इलेक्शन 2024 के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ने कौमी और सूबाई असम्बलियों के तमाम हलकों के फॉर्म 33 वेबसाइट पर जारी कर दिए हैं। इसी हवाले से मजीद डिटेल जानते हैं अपने नुमाइंदे फहद जावेद से। जी फहद, हमें ये बताएगा कि फॉर्म 33 में कौन कौन सी मालूमात दर्ज हैं? जी, आम इंतखाबात 2024 के हवाले से इलेक्शन कमीशन की तरफ से चारों सूबाई असम्बलियों और कौमी असम्बली के लिए जो उम्मीदवार हैं उनके फॉर्म 33 वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। फॉर्म 33 की तफसीलात के मुताबिक जो सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली के लिए मजमूई तौर पर उम्मीदवार हैं वो
17,816 امیدوار میدان میں جو موجود ہیں جو الیکشن لڑیں گے۔ اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے لیے سیاسی جماعتوں کے مجموعی طور پر 6,031 امیدوار میدان میں ہیں، جبکہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے 11,785 امیدوار میدان میں موجود ہیں جو کہ الیکشن لڑیں گے۔ تینوں پرنٹنگ پریس کے اندر جو بیلٹ پیپر ہیں وہ چھاپے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ الیکشن سے 15 دن قبل جو ضلعی ریٹرننگ افسران کے دفاتر ہوں گے وہاں پر جو پولنگ سٹیشن ہیں ان کی حتمی فہرستیں آویزہ کر دی جائیں گی۔ جی بہت شکریہ فہد جاوید ہمیں اپ ڈیٹ کرنے کے لیے۔ الیکشن 2024 کے حوالے سے ہی ایک اور اہم خبر آپ کو دیتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے دوران سیکیورٹی اہلکاروں کے لیے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا ہے۔ ضابطہ اخلاق کے مطابق بیلٹ پیپرز کی چھپائی، ان کی ریٹرننگ افسران تک ترسیل اور وہاں سے پولنگ سٹیشنز تک انتخابی مواد کی ترسیل سیکیورٹی اہلکاروں کی ذمہ داری ہوگی۔ ووٹنگ، گنتی اور نتائج مرتب ہونے تک تمام پولنگ سٹیشنز کے باہر سیکیورٹی اہلکار تعینات رہیں گے، جبکہ پولنگ کے دوران پولنگ سٹیشن میں قیام امن کی ذمہ داری پریزائڈنگ افسر کی سربراہی میں سیکیورٹی اہلکاروں کی ہوگی۔ ضابطہ اخلاق کے مطابق سیکیورٹی اہلکار انتخابی عمل کے دوران غیر جانبدار رہیں گے اور کسی بھی جماعت یا امیدوار کے حق یا مخالفت میں کام نہیں کریں گے۔ نگراں وفاقی وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی نے کہا ہے کہ انتخابات کے حوالے سے تمام مفروضے اور افواہیں دم توڑ چکی ہیں۔ عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف اکنامکس میں تقریب سے خطاب میں مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ الیکشن کمیشن معاونت فراہم کرنا نگران حکومت کی ذمہ داری ہے۔ انتخابات کے حوالے سے میڈیا کو ذمہ دارانہ رپورٹنگ کرنا ہوگی۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں عمر ملک۔ اطلاعات و نشریات کے نگران وزیر مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ انتخابات اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے۔ اس حوالے سے تمام مفروضے اور افواہیں دم توڑ چکی ہیں۔ 17 اگست 2023 کو جب وفاقی کابینہ نے حلف لیا، اس دن سے میں مسلسل کہتا آ رہا ہوں کہ انشاءاللہ جمعرات 8 فروری 2024 کو صبح 8 بجے پولنگ سٹیشنز کھلیں گے اور پاکستان کے عوام کو یہ حق ملے گا جو کہ حق ان کے آئین کے اندر دیا گیا ہے۔ پاکستان کے آئین کے دیباچے میں لکھا ہے کہ یہ ملک اس کے منتخب نمائندے چلائیں گے اور یہی ہونے جا رہا ہے۔ اطلاعات و نشریات کے نگران وزیر مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ ملک کے اہم مسائل کی عکاسی اگر جماعتی منشور میں نہیں ہے تو بھی میڈیا پر ان پر بات ہونی چاہیے تاکہ سماجی اجتماعی شعور میں اضافہ ہو سکے۔ معیشت، خارجہ پالیسی، صحت کے مسائل ہیں، تعلیم کے مسائل ہیں، اس پر پالیسی سازی کرنا یہ کام ہے۔ جو بنیادی مسائل ہیں اس پر کم از کم گفتگو ہو، چاہے یہ جماعتیں اس پر کوئی پروگرام دیتی ہیں نہیں دیتی ہیں، کم از کم جو اجتماعی شعور ہے لوگوں کا اس میں تو اضافہ ہوگا۔ نگران وزیر اطلاعات و نشریات مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ عام انتخابات میں میڈیا کی ذمہ داری بہت بڑھ جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک ہم سب کا ہے، ہمیں اس کی ترقی میں کردار ادا کرنا ہوگا۔ ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور شدید سردی میں بھی سیاسی پارا ہائی ہے۔ مختلف جماعتوں کی سیاسی سرگرمیوں اور جلسوں کے حوالے سے یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف آج مانسہرہ جائیں گے، جہاں پر وہ ہزارہ کے عوام اور کارکنوں کے جلسے سے خطاب کریں گے۔ سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز بھی قائد کے ہمراہ ہوں گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی الیکشن مہم جاری ہے۔ پیپلز پارٹی آج ساہیوال میں سیاسی قوت کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ جلسے میں پیپلز پارٹی کی مرکزی اور مقامی قیادت شرکت کرے گی۔ چیئرمین استحکام پاکستان پارٹی کو ملتان سے ایک اور اہم کامیابی ملی ہے۔ سابق گورنر پنجاب اور نون لیگ کے سینئر رہنما رفیق رجوانہ نے جہانگیر ترین کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ رفیق رجوانہ نے یہ اعلان جہانگیر ترین سے ملاقات کے دوران کیا۔ جہانگیر ترین نے ان پر اعتماد کرنے پر سابق گورنر پنجاب رفیق رجوانہ کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر سینئر رہنما آئی پی پی اسحاق خاکوانی اور علی ترین بھی موجود تھے۔ اور کوئٹہ میں صوبائی اسمبلی کی 9 نشستوں پر سیاسی اور آزاد امیدواروں کی عام انتخابات کے لیے تیاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کوئٹہ میں سیاسی گہما گہمی کے حوالے سے مزید ڈیٹیل جانیں گے اپنے نمائندے اسرار احمد کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، کوئٹہ کی 9 صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر سیاسی، مذہبی اور آزاد امیدواروں کی عام انتخابات کی تیاریاں جاری ہے۔ جبکہ بات کریں سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی تو یہاں پر بھی مختلف سیاسی پارٹیوں کے درمیان بھی مذاکرات جاری ہیں۔ جبکہ NA 263 سے محمود خان چکزئی کے حق میں نیشنل پارٹی نے اپنا امیدوار دستبردار
करा दिया है। जबकि इसी तरह इस वक्त में मौजूद हल्का PB42 में जहां से 63 उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, जबकि 45 उम्मीदवार आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे हैं। इसी तरह बात करें कांटेदार मुकाबले की तो यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़र्रक मंदोखेल और बलूचिस्तान आवामी पार्टी के एहसानुल्लाह, जबकि आज़ाद उम्मीदवार ताहिर महमूद के दरमियान एक कांटेदार मुकाबला मुतवक्के है। And 70 different nationalities, scale mix, partners, donors, ambassadors, ministers, all were assembled, and then a charter was signed, which has encompassing components of all these, which you will be thinking over and deliberating and then putting it into a format. But the charter broadly covered all themes of those, that what you will be thinking and now you will be deliberating upon. It's always a least privilege when you are the last speaker, especially when intellectuals and experts like Professor Javed Akram, Dr. Jamal, and all colleagues precedes you. So it's very difficult to find words, what would be you speaking about, because everything has been said. So the global health security is one arm of human security. Human security, then health security, economic security, food security, social security, and climate security. But health security is a contributor to all securities. It's a linchpin for all securities. It means health security is the big step forward towards human security. So it's a contributor, it's an effect to the cause of human security. So if we want that humans should be saved from all disasters, calamities, pandemics, outbreaks, then health security is the linchpin of it. Of course, we cannot discount the role of national security, food security, social security, and economic security. But health security has never been the cause of a calamity. It is an effect and it is a contributor to ameliorating the situation of human security. So health security, that's why it's now the top agenda. And Pakistan captured it very well. We know that the global agenda of health and development, besides SDGs, would be global health security. We captured it and we hosted the first summit, so we made the first step towards global health security. We care not only for our communities and people, our health systems, but also for the world. And my colleagues mentioned that the theme was Together for a Healthy Planet. So we are not only caretakers of our own people, we are also caretakers of the world's population. That's been said. Now I learned about the various components of the themes and the various strategies that you will be deliberating and then putting it together. That's a commendable step, because provinces will have to be implementing it. So taking on board in the development of action plan and the strategic framework is pivotal to the whole equation of our national action plan. And I would also like that we cost each and every component of it and then take pledges and commitments from provinces and also from the national government. So I would add a few columns into this. One, we cost it each and 13 जनवरी को पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक केस में फ़ैसला दिया जो कि मुतफ़िका था। अदालतों के जो फ़ैसले हैं वो अवाम की मिल्कियत होते हैं और उसकी तारीफ़ और उस पर तनकीद हमारे मुल्क के आइन के अंदर उसकी इजाज़त है। लेकिन आप लोगों ने देखा कि उस फ़ैसले के बाद मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर
ایک انتہائی گھٹیا اور غلیظ ایک مہم چلائی گئی عدلیہ کے خلاف، عدلیہ کے جو جج ہیں ان کے خلاف، باوجود اس بات کے کہ اس کی ہمارے ملک کے آئین اور قانون میں اجازت نہیں ہے، لیکن ہمارے ہاں عدم برداشت اور جھوٹ کا ایک کلچر جو پچھلے کئی سالوں سے جاری ہے، اس کو جاری رکھتے ہوئے یہ کیا گیا۔ اس کے بعد آپ کے علم میں ہوگا کہ جب 2-3 دن تک اس کے اندر کوئی کمی نہیں آئی تو وزارت داخلہ نے 16 جنوری کو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا جس کے اندر ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم یا JIT تشکیل دی گئی، جس کے کنوینر ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل سائبر کرائم ونگ FIA کے تھے، اور اس میں IB ISI اور DG ICT پولیس اور PTA کا ایک نمائندہ اور وہ تشکیل دی گئی جو اپنا کام کر رہی ہے۔ یہ سب کچھ اس کے باوجود ہوا کہ ہمارا جو ملک ہے اس کا جو سپریم لا ہے آئین پاکستان، اس کا جو آرٹیکل 19 ہے، اگر آپ کھول کر پڑھ لیں تو اس کے اندر بہت وضاحت کے ساتھ لکھا ہے، آرٹیکل 19 جو کہ متعلق ہے آزادی اظہار اور آزادی پریس کے ساتھ، کہ اسلام کی عظمت یا پاکستان یا اس کے کسی حصے کی سالمیت، سلامتی یا دفاع، غیر ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات، امن عامہ، تہذیب یا اخلاق کے مفاد کے پیش نظر یا توہین عدالت، کسی جرم کے ارتکاب اور اس کی ترغیب سے متعلق قانون کے ذریعے عائد کردہ مناسب پابندیوں کے تابع، جو آزادی ہے ان مناسب پابندیوں کے تابع ہے۔ تو اس حوالے سے جو متعلقہ ادارے ہیں، FIA ہے، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ہے، اور جو مجاز ادارے ہیں وہ اس پر اپنی کارروائی جاری رکھے ہوئے ہیں، تفتیش بھی ہو رہی ہے، اور کئی سو جو اکاؤنٹس ہیں وہ مانیٹر کیے گئے ہیں جن کے خلاف کارروائی ہوگی۔ آج یہاں اکٹھے ہونے کا مقصد تھوڑی سی آپ کو اس کے حوالے سے معلومات دینا ہے اور آپ کے ذریعے انتباہ کرنا ہے ان تمام لوگوں کو ملک کے اندر اور باہر کہ وہ اس طرح کی سرگرمیوں سے باز آ جائیں، کیونکہ جو آئین ہے اور قانون ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اس پر کارروائی کر رہے ہیں اور کریں گے۔ اب جب کہ ہم الیکشن کے عمل میں جا رہے ہیں اور وہ بہت قریب ہے، میرے خیال میں آپ لوگوں کو تو اچھی طرح سے یاد ہوگا کہ 17 اگست 2023 سے جب سے کابینہ نے حلف اٹھایا ہے، اس کے نگران وزیر اطلاعات کی حیثیت سے شاید کوئی دن خالی نہیں ہے جس میں نے یہ بہت وضاحت کے ساتھ نہ کہا ہو کہ یہ ملک کیونکہ آئین کے تحت چلتا ہے اور آئین کی تحت ہی اس نگران حکومت کا وجود قائم ہوا، اور اس آئین کے دیباچے میں پریمبل میں لکھا ہے کہ یہ ملک جو ہے اس کے منتخب نمائندے چلائیں گے، تو انشاءاللہ ہم اس کے بہت قریب ہیں۔ جمعرات 8 فروری کو 2024 کو عام انتخابات ہوں گے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے، جس میں پاکستان کے عوام اپنے جو نمائندے ہیں وہ منتخب کریں گے اور ایک نئی قانونی آئینی حکومت وجود میں آئے گی۔ آج کی اس جو مختصر پریس کانفرنس ہوگی اس میں ہم اسی فوکسڈ یہ جو ایجنڈا ہے جو کہ میں نے آپ کو عرض کیا اس پر گفتگو کریں گے۔ اس ملک کے اندر بہت سارے مسائل ہیں قانون کے حوالے سے، دوسرے حوالوں سے، وہ ساری چیزیں آج ہم ان پر گفتگو نہیں کریں گے، فوکس اسی حوالے سے گفتگو ہوگی۔ میری دائیں جانب احمد شمیم پیرزادہ صاحب ڈائریکٹر جنرل ہیں پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ویب انالیسس کے، ساتھ بیٹھے ہیں ان کے تیمور ارشد صاحب، وہ ڈائریکٹر ہیں PTA کے، پرنسپل انفارمیشن آفیسر طارق خان اس طرف بیٹھے ہیں،
मेरे बाएं हाथ वकारुद्दीन सैयद साहब डायरेक्टर ऑपरेशंस हैं FIA के, और अयाज़ ख़ान एडिशनल डायरेक्टर साइबर क्राइम्स। तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए हुए मैं पीरज़ादा साहब से भी कहूँगा और वकार सैयद साहब से भी कि मुख्तसर कुछ गुफ्तगू कर लें और फिर हम ओपन करेंगे सवाल के लिए। थैंक यू वेरी मच सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, थोड़ा सा मेरी गुजारिश थी कि मैं आपको ब्रीफ करूं कि PTA कैसे काम करता है और किस कानून के तहत करता है। तो आवाज़ आ रही है जी। अंडर सेक्शन 37 पैका जो है, पैका 206 जो है, PTA के पास इख्तियार है कंटेंट ब्लॉकिंग और रिमूवल का, जिसमें जो कंटेंट ऐसे हैं जो इंटरेस्ट ऑफ ग्लोरी ऑफ इस्लाम है, इंटेग्रिटी, सिक्योरिटी एंड डिफेंस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से हैं, पब्लिक ऑर्डर, डिसेंसी और मोरालिटी के हवाले से हैं, इन रिलेशन टू द कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हैं, और जो है कमीशन ऑफ एनी ऑफेंस और इंसाइटमेंट टू द ऑफेंस, यानी कोई अगर उस पर किसी को इनकलकेट करता है। अथॉरिटी में हमारी वेबसाइट के ज़रिए और अब हमने दिया हुआ प्लेटफॉर्म, कोई भी बंदा रिपोर्ट कर सकता है डिफरेंट टाइप ऑफ कंटेंट्स। हम खुद भी चंद केसेस में ऑन द डायरेक्शन ऑफ द कोर्ट प्रोएक्टिव सर्च भी करते हैं, और कोशिश हमारी यही होती है आप हमारी वेबसाइट पर विज़िट करें और हम उसे एड्रेस करते हैं। फिर हमारे साथ कुछ जो गवर्नमेंट के इदारे हैं जिसमें काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, 44 हम एक पोर्टल हमने बनाया हुआ है जो डिफरेंट इश्यूज़ होते हैं, जो मैंने जैसे अभी आपको बताया कि इंटेग्रिटी, सिक्योरिटी और इसके हवाले से, तो वो इदारे भी हमें रिपोर्ट करते हैं। देयर आर ऑलमोस्ट 44 इंस्टीट्यूशंस जिसमें FIA भी है, सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन भी है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट भी है, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्ट भी है। वो हमें अपनी इंफॉर्मेशन गाय बगैर शेयर करते हैं और हम उसको पर एक्शन लेते हैं। बेसिकली हमारा प्रिंसिपल जो काम है वो ब्लॉकिंग एंड रिमूवल का है, और उस पर जो उसके बाद फिर हम जनरल पब्लिक अवेयरनेस के लिए हमने मीडिया कैंपेन्स भी चलाते हैं, अखबार में आर्टिकल भी लिखते हैं। हमारी कोशिश ये होती है, सोशल मीडिया कंपनीज से हमारी तकरीबन हर 3 महीने 6 महीने बाद मीटिंग होती है और उनसे हम अपने कंसर्न्स भी बताते हैं। दूसरा ये कि सोशल मीडिया कंपनीज़ के हवाले से ये है कि वो मेनली जो है वो चलते हैं अपनी सोशल मीडिया कंपनी, उनकी जो गाइडलाइंस हैं और उनके स्टैंडर्ड्स हैं उसके हवाले से वो चलते हैं। हमारे डिफरेंट MOUs भी हमने साइन किए हुए हैं, जिसमें यूनिसेफ के साथ भी है, और चाइल्ड एब्यूज़ के हवाले से हम काफ़ी काम कर रहे हैं। इसी तरह बेसिक सारी जो यानी आप एक बड़ा स्ट्रॉन्ग प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए हमें बड़ी हेल्प मिल सकती है। इस चीज़ का जो है ना, लोगों को हमारा जो सोशल मीडिया है उसकी आउटरीच और पब्लिक तक पहुंचना बहुत आसान हो गया है, लेकिन पब्लिक अवेयरनेस इतनी इम्पॉर्टेंट है कि हमें ये नहीं पता, किसी नौजवान को ये पता होना चाहिए, ये आप लोग जैसे हैं उनको अखबारात में या सोशल मीडिया के ज़रिए बता सकते हैं कि कौन सा कंटेंट आपने आगे करना है और कौन सा नहीं करना, और क्या उसके दूरस्थ नताइज हैं और उसकी रिपरकशंस विद रेफरेंस टू कि आप एक कंटेंट को फैला रहे हैं फैमिली पर या अदर लोगों की फैमिलीज़ पर या हमारी नेशंस पर क्या क्या हो सकते हैं। तो एक सोशल जैसे मेन स्ट्रीम मीडिया है, वहाँ हर चीज़ पर बहुत ज़्यादा अपनी वॉच होती है, इंटरनल भी, लेकिन सोशल मीडिया में यंगस्टर्स और बहुत सारे लोगों को नहीं पता, अनजाने में वो ऐसी चीज़ें शेयर कर देते हैं जिसके वो लॉन्ग टर्म में नुकसानात उठाते हैं। तो मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि इस पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन में और जनरली अवेयरनेस के इसमें बड़े लोग बाज़ औक़ात बड़े क्रिमिनल ऑफेंसेस में फंस जाते हैं। तो बेसिक ये था, और एनीथिंग जो हम कोई भी चीज़ आप हमसे PTA से रब्ता कर सकते हैं थ्रू वेबसाइट, हमारे ईमेल भी है, उसके अलावा हमारा कॉल सेंटर भी है,
हमारा जो कॉल सेंटर है 0800-550-55 उसका नंबर है, वहाँ से भी आप हमें कंप्लेंट कर सकते हैं, आप हमें URL भेज सकते हैं। हर वो चीज़ जो इस मुल्क के मफाद में होगी हम उसको ज़रूर सपोर्ट करेंगे और हम सोशल मीडिया कंपनी से टेकअप करेंगे। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। FIA साइबर क्राइम विंग को ये मैंडेट मिला है कि वो पीका के कानून के नीचे तमाम शरपसंद अनासर जो रियासत और रियासती इदारों के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया एप्लीकेशंस और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के थ्रू इंतशार फैला रहे हैं, उन तमाम को हम तनबीह करते हैं कि FIA साइबर क्राइम विंग जो है वो मुकम्मल तौर पर चौकन्ना है और किसी भी किस्म की कानूनी कार्रवाई करने में वो बिल्कुल भी देर नहीं करेगा। अभी तक जो कैंपेन्स चल रही हैं रियासत के ख़िलाफ़ और रियासती इदारों के ख़िलाफ़, उसमें जैसे कि सर ने पहले रेफरेंस दी है, 500 से ज़्यादा अकाउंट्स हमने आइडेंटिफाई भी किए हैं और बहुत सारे अकाउंट्स हैं उनकी हम मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं। और जैसे जैसे ये JIT जो है वो अपना काम करेगी तो इनके ख़िलाफ़ हम कार्रवाई भी करेंगे और किसी को ये इजाज़त नहीं देंगे कि वो रियासती इदारों पे आम आवाम का जो एक एतमाद है उसको ख़त्म करें, इंतशार फैलाएं सोसाइटी में और जो सोशल मीडिया की जो एप्लीकेशंस हैं उनको एक हथियार के तौर पर रियासत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करें। हमने अपने तमाम थानों को, अपने तमाम रिपोर्टिंग सेंटर्स को ये हिदायत दे दी हैं कि इस किस्म की किसी भी इत्ला पर वो फौरी तौर पे कार्रवाई करें और जितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, जितने अकाउंट्स इसमें इन्वॉल्व हैं, उनको फौरी तौर पर सख्त तादीबी कार्रवाई करते हुए कानून के उसमें दायरे कार में लेकर आएँ। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। कमरुल मुनव्वर साहब समा टीवी से। सर ये बताइए कि ये जिस तरह ये जो कैंपेन शुरू हुई थी उसके बाद कहा जा रहा था कि जैसे सर ने भी बताया कि बहुत सारे अकाउंट्स में शॉर्ट लिस्ट, उसमें कुछ सहाफ़ियों के नाम भी शामिल है, कहा जा रहा है कि उसमें बहुत सारे सहाफ़ी भी जो हैं इस मुहिम का हिस्सा रहे, आप भी सर सहाफ़ी रहे, तो क्या उन सहाफ़ियों के और कार्रवाई अमल में लाने का क्या तरीक़ाकार होगा? क्योंकि JIT को ये मैंडेट दिया गया कि वो फौरी तौर पर गिरफ्तारियाँ जो हैं वो भी अमल में लाएंगे। पहले सवाल के हिस्से का जवाब मैं दे देता हूँ और वो ये है कि अगर कानून की कोई भी शख्स खिलाफ वर्जी करे, उसका कोई भी पेशा हो, वो सहाफ़ी हो, वकील हो, सियासतदान हो, ताजिर हो, कानून उसमें किसी किस्म की तखसीस और तमीज़ नहीं करता। बाकी जो दूसरा हिस्सा है आप बता दीजिए। जी, अगर आप देख लें JIT के टर्म्स ऑफ रेफरेंस को आप देख लें तो इसमें जो दूसरा टर्म्स ऑफ रेफरेंस है वो मैं आपकी सहूलत के लिए पढ़ के भी सुना देता हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि टू आइडेंटिफाई एंड ब्रिंग द कल्प्रिट्स टू बुक इन अकॉर्डिंग्स विद द रेलेवेंट लॉज and cause presentation of challans in the concerned courts। इसका मतलब ये है कि JIT को मुकम्मल इख्तियार दिया गया है कि जो भी वो आइडेंटिफाई करते हैं अकाउंट्स या पर्सनस, उनके ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक सख्त से सख्त कार्रवाई जो भी कानून के नीचे अवेलेबल है वो की जाए फौरी तौर पे। ये बता दें कि ये जो अकाउंट्स आपने अब तक 5 से ज़्यादा आपने छानबीन की है, क्या ये सारे अकाउंट्स सिर्फ पाकिस्तान से ऑपरेट हो रहे हैं या बैरून मुल्क से भी ऑपरेट हो रहे हैं? किस किस्म के ये अकाउंट्स हैं, यानी इनके अकाउंट्स होल्डर कौन है? ज़्यादातर वो मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं या फिर सोशल एक्टिविस्ट हैं? थैंक यू। मैं बताऊँ? जी जी। ये जो अकाउंट्स हमने आइडेंटिफाई किए हैं अभी तो ये प्रोसेस जारी है। जो JIT का मैंडेट है वो 2 वीक्स का है फ़िलहाल, 2 वीक्स में हम रिपोर्ट देंगे। तो अभी बड़ा इनिशियल पीरियड है, अभी हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं अकाउंट्स को। बाद में जब अकाउंट्स की आइडेंटिफिकेशन और मॉनिटरिंग के बाद जब हम इसको अलग-अलग करेंगे तब हमें पता चलेगा कि इसमें कौन कौन लोग इन्वॉल्व हैं। और साइबर क्राइम के बारे में आप सब लोग बखूबी जानते हैं कि ये इसकी कोई बाउंड्रीज नहीं होती। ये आप कहीं पे भी किसी भी जगह पे बैठ के वहाँ से
آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، اور اس کی جو ریچ ہوتی ہے وہ کسی بھی سوسائٹی میں ہوتی ہے. تو لہٰذا یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ پاکستان کے اندر سے یہ ہو رہے ہیں، یہ ہر جگہ سے ہو سکتے ہیں، اور اس میں ہر قسم کے لوگ شامل ہیں. بہت سے لوگوں کو، جیسے سر نے بھی کہا، پی ٹی اے کی ڈی جی صاحب نے بھی عرض کیا پہلے، کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا، اور وہ انفارمیشن کی کمی کی وجہ سے بہت سی کمپینز کا حصہ بن جاتے ہیں، بغیر ویریفیکیشن کیے وہ انفارمیشن کو آگے بڑھاتے ہیں. تو ہماری ایک ریکویسٹ یہ بھی ہے کہ وہ لوگ جو جانتے بوجھتے اس کمپین کا حصہ نہیں بننا چاہتے، ان کو ویریفیکیشن کرنی چاہیے اور فیک نیوز اور ان سے بچنا چاہیے. یہ میرے خیال میں بہت اہم بات کی ہے وقار صاحب نے، اور وہ یہ ہے کہ ایک تو وہ لوگ ہیں جن کا کاروبار ہے جھوٹ پھیلانا. وہ شام کو بیٹھ کے انہوں نے 2.5 بندوں کو پکڑ کے اپنا ایک ویلاگ تو بنا دیا، جس میں انہوں نے کہا کہ گدھے نے گھوڑے کو جنم دیا، اور سورج جو ہے وہ کل مغرب سے طلوع ہوگا اور مشرق میں غروب ہوگا، اور اسلام آباد میں جنوری کے مہینے میں کوئی 55 ڈگری سینٹی گریڈ جو ہے وہ کا درجہ حرارت ہوگا. ایسی بہت ساری ہوش ربا معلومات جو ہے وہ لوگوں کو وہ دیتے ہیں. تو ایک تو وہ کاروبار ہے جس کی اپنی ایک پولیٹیکل اکانومی ہے، ان کے اکاؤنٹ میں ڈالر ضرور آ جاتے ہیں، لیکن پاکستان کے عوام کو اسے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو ایک تو وہ جن کا کاروبار ہے، لیکن وہ گھٹیا اور غلط معلومات جب آپ کے فون سیٹ پہ آئی تو ہم عوام سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ وہ اپنے عقل کا استعمال کریں، اپنی سوچ سمجھ کا استعمال کریں، اور اس کی تصدیق کیے بغیر آپ اس کو آگے نہ بڑھائیں. اور آج کے انٹرنیٹ ایج میں وہ اگر آپ کو وی پی این کا معلوم ہے تو آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی معلومات پہنچی ہے تو اس کی تصدیق کرنے کے کون سے ذرائع ہیں، یہ بھی معلوم ہے. تو کوشش کریں کہ آپ کے پاس کوئی بھی معلومات لینڈ کرتی ہے تو آپ اس کی تصدیق کریں. جیسے ہم الیکشن کے قریب جائیں گے، یہ جھوٹ اور بہتان تراشی اور ہیجان بپا کرنے والی جو کوٹ اینڈ کوٹ معلومات ہے، اس میں اضافہ ہوگا. تو ہم سب لوگوں کو اس میں چوکنا رہنا ہوگا، اور عوام سے خاص طور پر ہم اپیل کرتے ہیں کہ کوئی بھی بات آپ سنیں، کیونکہ وہ آپ کے فون پر آ گئی ہے، تو آپ اس کو صحیفہ نہ سمجھیں اور آگے بڑھانے سے پہلے اس کی تصدیق کر لیں. اچھا سر، ابھی آپ نے کہا کہ سوشل میڈیا کی باؤنڈریز نہیں ہوتی، کہیں سے بھی آپریٹ ہو جاتی، تو یہ جو اسپیسیفکلی مہم چلائی گئی ہے عدلیہ کے خلاف، کیا یہ اندرون ملک سے ہے یا بیرون ملک سے ہے؟ اور اگر جو بیرون ملک سے کر رہے ہیں تو ان کے خلاف آپ کیا کارروائی کریں گے؟ میں صرف ایک ہی جملہ کہوں گا کہ یہ دونوں طرف ہوئی ہے، ملک کے اندر سے بھی ہوئی ہے اور باہر سے بھی ہوئی ہے، اور یہ آپس میں ان کا رابطہ ہے، تو یہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. اور کیا کریں گے آپ بتا دیجیے. جی، چاہے یہ جو اکاؤنٹس ہیں، چاہے وہ ملک کے اندر ہیں یا ملک کے باہر ہیں، ہم اپنے قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کریں گے اور ان کو ایمبٹ آف لا میں لے کر آئیں گے. ظفر ہاشمی صاحب، ڈیلی دنیا سے. جی سر، یہ بتائیے گا کہ یہ جو اب ساری انکوائریز ہو رہی ہیں، آپ نے کہا کہ قانون کے مطابق سخت سے سخت سزا دی جائے گی جو بھی انتشار پھیلانے میں ملوث ہیں، تو یہ سخت سے سخت سزا کس حد تک ہو سکتی ہے؟ قانون اس کے حوالے سے کیا کہتا ہے کہ اس میں سزائیں کیا ہیں؟ جی، اس میں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس اکاؤنٹ سے کیا چیز جو ہے وہ ڈسیمینیٹ ہو رہی ہے، کس قسم کی انفارمیشن ڈسیمینیٹ ہو رہی ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں جو صرف اس کو آگے بڑھاتے ہیں، بعض لوگ جو ہیں وہ کنٹینٹ کو کریٹ کرتے ہیں، اور بعض لوگ جو ہیں وہ اس کو پھیلانے کا سبب بنتے ہیں. تو اس میں مختلف اکاؤنٹس کے مختلف رولز ہیں، ان رولز کے مطابق جو ہے ان کے ساتھ ڈیل کیا جائے گا، اور جو اس رول کے مطابق پیکا کے قانون میں ہمیں اختیار دیا گیا ہے اس کو ہم مکمل طور پہ استعمال کریں گے. ظریف صاحب، ہم ٹی وی سے. شکریہ سر. یہ بتائیے گا کہ ہمارے یہاں اداروں کو غیر محسوس طریقے سے مختلف پارٹیوں کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے. ماضی میں نون لیگ کے خلاف استعمال کیا گیا اداروں کو، اور پیپلز پارٹی کے خلاف، ایون کہ سولنگی صاحب آپ پر بھی ایک کسی دور میں پابندی رہی کہ پی ٹی وی میں جو ہے وہ آپ نہیں آ سکتے تھے. آج ماشاءاللہ آپ وزیر اطلاعات ہیں.
اور آپ کیا نہیں سمجھتے کہ جو لوگ جینین ہیں ان کے خلاف تو کارروائی ہو، لیکن ساتھ ساتھ ایسے لوگوں کو بھی شامل کر لیا جاتا ہے جن کا اس چیز سے تعلق نہیں ہوتا؟ شکریہ جی، میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ قانون کا جو اطلاق ہے وہ اس حوالے سے نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے کسی گروہ کو یا کسی فرد کو ہدف بنانا ہے. اس کا مقصد صرف اور صرف قانون کی حد تک ہو، اور قانون اس میں تخصیص نہ کرے کہ میرے قریب کون ہے اور مجھ سے دور کون ہے. تو نگران حکومت کے طور پر ہم پوری طرح سے کوشش کریں گے. ہماری حکومت تو کوئی سیاسی حکومت ہے نہیں، نہ ہمارے کوئی سیاسی حامی ہیں نہ مخالف ہیں. تو آپ کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس کا ہدف کوئی خاص گروہ نہ ہو، صرف وہ لوگ ہوں جو کہ قانون توڑتے ہیں. عثمان رانا صاحب نیوز ٹی وی سے. اچھا سر، یہ بتائیے گا وقار الدین سید صاحب کہ پہلے بھی عدلیہ پر تنقید کی جاتی رہی، کیا یہ وہی گروپ تو نہیں ہے جو پہلے بھی عدلیہ پر، جیسے کہ پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو اس میں عدلیہ پر تنقید کی جاتی رہی، تو یہ کیا ان کے تانے بانے ان سے بھی ملتے ہیں جو پہلے کمپین ہوئی تھی عدلیہ کے خلاف اور اب یہ دوسری کمپین ہے؟ جی جی پلیز. جی، جیسے میں نے پہلے قمر کے جواب میں نے عرض کیا تھا کہ ابھی اٹس ٹو ارلی، ابھی تو ہم آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں اکاؤنٹس، اور جیسے ہی یہ ایک فرسٹ اسٹیج کمپلیٹ ہوگی، جب ہم ان کے خلاف کارروائی کرنا شروع کریں گے تو آپ تمام دوست جو ہیں ان کو نظر آئے گا، اور ہم بغیر کسی، جیسے سر نے کہا کہ بغیر اس امتیاز کے کہ جی کون کیا ہے اور کہاں سے ہے اور کیا کرتا ہے، قانون کے نیچے سب کے خلاف ایک جیسی کارروائی کریں گے. پی کے ایکٹ کے تحت کارروائی کریں گے، تو پی کے ایکٹ جس وقت ماضی کی گورنمنٹ جو ہے وہ بنا رہی تھی تو اس وقت ہی ہائی کورٹ کی جانب سے اس کو سسپینڈ کر دیا گیا. اب اس کے علاوہ جو لوگ بیرون ملک میں جو کر رہے ہیں ان کے اوپر اس کو کس طرح لاگو کریں گے؟ دیکھیں جی، جو لوگ پاکستان کے اندر ہیں یا جو بیرون ملک ہیں، آخر ہیں تو وہ پاکستان کے ساتھ ان کا ایک رشتہ ہے، وہ آتے جاتے ہیں یہاں پہ وہ انٹرسٹ لیتے ہیں، تو وہ اچھا یا برا جو بھی اپنی طرف سے ہوتا ہے وہ پاکستان کے حق میں اور مختلف جماعتوں یا مختلف گروہوں کے ساتھ ان کی ایک ایسوسیشن ہوتی ہے جس کو وہ ظاہر کرتے ہیں اپنے ٹویٹس کے ذریعے اور اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں. تو ہم یہاں پہ جب بیٹھے ہیں اور ڈی جی پی ٹی اے نے اور سر نے جو اتنی زیادہ چیزیں ایکسپلین کی ہیں کہ جی غیر اختیاری طور پہ بعض لوگ اس میں شامل ہو جاتے ہیں، تو یہ اسی لیے ہے کہ یہ اویئرنیس جو ہے وہ آپ کی وساطت سے ہم تمام لوگوں تک پہنچائیں، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہیں چاہے وہ پاکستان سے باہر ہیں. اور جو لوگ اس میں شامل نہیں ہونا چاہتے یا اس کمپین کا حصہ نہیں بننا چاہتے، تاکہ ان کو بھی اویئرنیس ہو، ان کو ایک موقع ملے کہ وہ اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. فاروق ملک صاحب سما ٹی وی. وقار صاحب، یہ جو آپ کے ٹی او آرز بنے ہیں ان میں کیا آپ کو مینڈیٹ ملا ہے؟ کرنٹ جو سچویشن کمپین چلی ہے یا اس کو جو ماضی میں بھی کچھ عدلیہ کے خلاف ہوا ہے اس کے بھی آپ کو کوئی اختیار ہے؟ سر، یہ اس کا جو پہلا ٹرمز آف ریفرنس ہے، اس کو اگر آپ دیکھ لیں، اس میں لکھا ہوا ہے کہ فیکٹس بیہائنڈ دا میلیشیس سوشل میڈیا کمپین اٹمپٹنگ ٹو ملائن دا امیج آف آنریبل ججز آف دا سپریم کورٹ آف پاکستان. تو ہم سپریم کورٹ کے حوالے سے ہی اس کو دیکھ رہے ہیں. یہ جو 13 جنوری کا جو فیصلہ تھا اس کے بعد یہ جو کمپین ہوئی تھی، میں نے ابتدائی میں بتایا، یہ اسی حوالے سے، یہ ماضی کے کیسز کے حوالے سے نہیں. جی عثمان بٹ صاحب جی این این سے. السلام علیکم. اچھا سر، میرا سوال یہ ہے کیونکہ آپ نے 3 سے 4 بار الیکشن کا جو ہے وہ ذکر کیا ہے اور 15 دسمبر کو نگران وزیر داخلہ نے استعفیٰ دیا تھا، کیا وجہ ہے کہ 30 دن سے زائد کا وقت ہو گیا اور ابھی تک نگران وزیر داخلہ جو ہے وہ نہیں، اتنا اہم منصب جو ہے وہ خالی ہے الیکشنز کے حوالے سے اور سیکیورٹی الرٹس بھی ہیں، تو سیاسی حلقوں میں ایک بے چینی پائی جا رہی ہے، اس پر آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ ایک منٹ. آپ نے اہم جی آئی ٹی بنانے کی بات کی ہے اور جس ادارے کو کام کیا اس ادارے کا سربراہ ہی کوئی نہیں ہے. اس وقت میرے خیال میں کوئی 10-11 اہم وزارتیں ان کے وزیر نہیں ہیں، اور آپ کو اس ملک کے آئین، قانون، رولز آف بزنس کا پتہ ہے کہ جب کسی محکمے کا وزیر نہیں ہوتا تو اس کا وزیر اعظم ہوتا ہے. جس طرح سے باقی جو وزارتیں جو وزیر اعظم کے پاس ہیں
وہ بخوبی اپنا کام سر انجام دے رہی ہیں. وزارت داخلہ کا کام بھی اسی طرح سے جاری ہے. وزیر اعظم کسی موقع پر اگر مناسب سمجھیں گے کہ کسی کو وزیر داخلہ بنائیں تو ضرور بنائیں گے, لیکن جو ریاست کا جو فولادی ڈھانچہ ہے وہ پوری طرح سے قائم ہے. سیکٹری داخلہ موجود ہیں, باقی تمام اہلکار موجود ہیں, FIA موجود ہے, پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی موجود ہے, تو تمام چیزیں اپنی معمول کے مطابق کام کر رہی ہیں. جی اس پر کام ہو رہا ہے, اور جو متعلقہ جو لوگ ہیں وہ کام کر رہے ہیں. FIA از ناٹ ہیڈ لیس. منسٹر صاحب, آئین و قانون کی بات آپ نے کی, تو کیا جو موجودہ ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے آئین و قانون کے مطابق ہو رہا ہے؟ جی. نیکسٹ کوسچن. دیکھیں, لوگوں کو اگر کوئی گلہ ہے اور کوئی شکایت ہے تو 8 فروری کو جب الیکشنز ہوں گے تو وہ اپنے منتخب نمائندے کریں گے منتخب, اور وہ نئی پالیسیاں دیں گے. یہاں پر بیٹھے ہوئے جتنے بھی لوگ ہیں ہم میں سے کوئی بھی عوام کا نمائندہ نہیں ہے. ایاز سید صاحب جیو سے دفاتر میں جو حملے ہو رہے ہیں اور ان کو ریلیف نہیں مل رہا, بہت سی کل بھی سندھ میں پیپلز پارٹی کے اس پہ حملہ ہوا ہے, اس پہ حملہ ہوا ہے. الیکشن کمیشن نے بھی اس کا نوٹس لیا ہے, صوبائی حکومتوں نے بھی لیا ہے, اور وفاقی حکومت رابطے میں ہے الیکشن کمیشن سے بھی اور صوبائی حکومتوں سے. کسی بھی جماعت کے خلاف اور یا ان کے کسی انتخابی دفتر پہ اگر کوئی حملہ ہوتا ہے تو جو متعلقہ ادارے ہیں وہ اس کا جواب دیں گے. انتخابات کو پرامن طریقے سے منعقد کرانا ہماری ذمہ داری ہے, وفاقی حکومت کی بھی ہے, صوبائی حکومتوں کی بھی ہے, اور الیکشن کمیشن اپنا کردار ادا کرے. مرتضیٰ صاحب یہ بتائیے کہ انٹرپشن ہو جاتی ہے انٹرنیٹ کی سروسز میں, اور یہ انٹرپشن اس وقت آبزرو کی جاتی ہے جب پاکستان تحریک انصاف کوئی ورچوئل جلسہ کر رہی ہے یا اپنی کوئی کیمپین کر رہی ہے. تو آپ کی جو انیشل ایکسپلینیشن تھی وہ تو ہم نے دیکھی, آپ نے PTI کے والے سے بات کی تھی. کوئی اس کا پتہ چل سکا ہے کہ یہ انٹرپشن کیوں ہو رہی ہے, ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ اس بات کی آپ انشور کریں گے کہ الیکشن کے قریب جو انٹرنیٹ ہے وہ اس کی جو سروسز ہیں وہ بحال رہیں, اور آپ کو ذاتی طور پہ اس بات کا پتہ ہے کہ یہ خالی انٹرنیٹ سروس نہیں ہے, یہ بہت سارے کاروبار اس سے منسلک ہیں. جی, جو کاروبار ہیں اور جو معیشت ہے اور جو ملک کی جو حیثیت ہے وہ ہمارے لیے زیادہ اہم ہے, اور ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس کا خیال رکھیں. ابھی تک جو میری معلومات ہے اس کی وجوہات تکنیکی ہیں, اس میں کچھ سسٹمز کی انسٹالیشنز کے معاملات بھی ہیں, اور اس کی بالکل ضمانت نہیں دی جا سکتی کہ مستقبل میں اس طرح کا کوئی رکھنا نہیں ہوگا. آپ کی اور میری خواہش ضرور ہوگی, لیکن میں چاہوں گا کہ کیونکہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے نمائندے یہاں پر موجود ہیں, پیرزادہ صاحب, آپ کچھ اگر کہیں تاکہ پھر ہم آج کی اس پریس کانفرنس کو ختم کریں. تھینک یو ویری مچ سر. جیسے سر نے بتایا ہے کہ بیسیکلی یہ ٹیکنیکل گلیچز آتے ہیں اور ایک ہمارا سسٹم لگا ہوا ہے جو اپ گریڈ ہو رہا ہے, تو اس کی یہ وجوہات ہیں, اور وہ یہ اگلے 2-3 مہینے تک بھی آپ فیس کر سکتے ہیں. کیونکہ نہیں, آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ایسا ہے. پہلے بھی ہوتا رہا ہے, آپ نے دیکھا ہے سب میرین کیبل وغیرہ بعض اوقات 3 مہینے 2 مہینے جو ہے وہ سروس نہیں کام کر رہی ہوتی. تو اس میں کوئی ایک ایسا نہیں ہے, سمپل یہ ہے کہ وہ اپ گریڈ ہو رہا ہے سافٹ ویئر, اس کی اپ گریڈیشن میں پرابلم آتی ہے, تو یہ سسٹم پر گیٹ ویز پر لگا ہوا ہوتا ہے. بہت شکریہ جی. تھینک یو سر. وفاقی وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی PTA اور FIA حکام کے ہمراہ نیوز کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ عدلیہ کے خلاف ملک میں غلیظ اور گھٹیا مہم چلائی گئی. عدلیہ مخالف مہم کے خلاف GIT تشکیل دے دی گئی ہے. بلیٹن میں مزید خبریں شامل کرتے ہیں. اسلام آباد میں پچھلے کئی دنوں سے لاپتہ افراد کے حوالے سے دھرنا جاری ہے, جس کی سربراہی مہرنگ بلوچ کر رہی ہیں. مسنگ پرسنز کی آڑ میں ملک دشمن پروپیگنڈا کرنے والے عناصر کے حوالے سے عوامی رد عمل سامنے آ گیا. مہرنگ بلوچ کا والد ایک دہشت گرد انسان ہے. عوام نے اس دھرنے پر کڑی تنقید کرتے ہوئے اظہار خیال کیا. ماہرین بلوچ سے میرا یہ سوال ہے کہ پاکستان مخالف
मुल्कों ने इसको कितना फंड दिया है और क्या ड्रामा रचाने का कहा है, इस्लामाबाद में कितने अरसे तक रहने का कहा है। माहिरीन बलूच का वालिद अब्दुल लतीफ़ एक दहशतगर्द इंसान था। अब ये खातून किसको बेवकूफ़ बना दिया, सब जानते हैं। बात ये अगर मसला बलूच कौम का है सिर्फ, तो ये देसी रेगुलर लोग बैरूनी एजेंडे पर काम क्यों कर रहे हैं? और बलोच कौम एक गैरतमंद कौम है, उनको ये बात जल्द ही समझ आ जाएगी, इनके सारे जिल्दी रंग सब नज़र आ जाएंगे इंशाअल्लाह। कुछ लोग जो इस मनफी सियासत के ज़रिए इस मुल्क को दाव पर लगाने से गुरेज नहीं करते। माहिरीन बलूच को शर्म आनी चाहिए कि उसके बाद में जो किया उस पर शर्मिंदा होने के बजाय दूसरे हमारे मुल्क के जो खिलाफ लोग काम कर रहे हैं उनके साथ उनका एजेंडा पूरा करने के लिए इस्लामाबाद में जो है ना एक जत्था लेके बैठ गई है। पाकिस्तान ने बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस बलोच लिबरेशन फ्रंट के ईरान में मौजूद खुफिया ठिकानों पर कामयाब हमले किए, जिनमें बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। हलाक होने वाले वो बेज़मीर दहशतगर्द हैं जो ज़ाती माली फ़ायदे के लिए पाकिस्तान दुश्मन ताकतों का आलाए कार बन गए हैं। हलाक दहशतगर्दों में दोस्ता उर्फ चेयरमैन, साहिल उर्फ शफक, मोहम्मद वज़ीर उर्फ वाजू, सरवर वल्द असगर और बजर उर्फ सौगात शामिल हैं। हलाक होने वाले तमाम दहशतगर्द मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में लूट मार, कत्ल गारत, मनशियात फरोशी, सिक्योरिटी एहलकारों और कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों पर हमलों में मुलव्वस रहे हैं। लातादाद बेगुनाहों को शहीद करने वाले ये वही दहशतगर्द हैं जिनका दिफा महारंग बलूच कर रही हैं। पहले उनको मिसिंग पर्सन कहा गया और अब उनकी हलाकत के बाद उसने खुद एतराफ़ किया कि ये लोग ईरान में थे। क्या मासूमियत का लिबादा ओढ़े ये खूनी दरिंदे रहम और रायत के मुस्तहिक हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गज़ा से मुतालिक कुछ खबरें लिए मैं हूँ आपके साथ हुमा मलिक। निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इजरायली वहशियाना बमबारी का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। जनूबी गज़ा के शहर खान यूनस में रात भर सेहूनी फोर्सेस के फ़ज़ाई हमले, शेलिंग और फायरिंग जारी रही, जिसमें एक कमसिन बच्चे समेत 10 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। गज़ा में 7 अक्टूबर से इजरायली हमलों में शहदा की मजमूई तादाद 25,115 हो चुकी है। अल नसर हस्पताल के सरबराह अहमद अल मगारबी के मुताबिक खान यूनस में हर तरफ शेलिंग जारी है और बड़ी तादाद में जख्मी हस्पताल लाए जा रहे हैं। मगरबी किनारे में इजरायली फोर्सेस ने जो कई दिनों से पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू किया है वो ताहाल जारी है। अल खलील में अल-फौर पनागुज़ीन कैंप में काबिज फोर्सेस की ताज़ा छापामार कार्रवाइयों में 6 फ़लस्तीनी गिरफ्तार किए जा चुके हैं। रामुल्ला के गांव अल कुफरल एन में छापे के दौरान फायरिंग से एक फ़लस्तीनी जख्मी हो गया। अल मज़ार और अल शर्किया में भी छापे मारे गए। कलकिलिया में भी कई मकामात पर फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार करने के लिए छापे मारे गए। वफा न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक मकबूजा बैतुल मक़दस के मशरिक में फ़लस्तीनियों को इजरायली हुक्काम की जानिब से अपने घर में इस्मार करने पर मजबूर किया जा रहा है। मकामी रिहायशियों की जानिब से कहा गया है कि उनको इलाके से ज़बरदस्ती बेदखल किया जा रहा है। और सऊदी अरब ने बहरा अहमर में कशीदगी पर तशवीश का इजहार करते हुए खदशा जाहिर किया है कि कशीदगी काबू से बाहर होती जा रही है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि ख़ित्ता एक इंतहाई मुश्किल और ख़तरनाक वक्त से गुजर रहा है और कशीदगी दूर करना हमारी तरजीह होगी। CNN को इंटरव्यू में सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हम बहरा अहमर में आज़ाद और महफूज जहाज़रानी पर पुख्ता यकीन रखते हैं और इसके लिए खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम को भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की ज़रूरत है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेदर अपडेट के साथ मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में शदीद धुंध रहेगी। शदीद धुंध के बायस पंजाब के बेशतर इलाकों में दिन के दर्जा हरारत मामूल से कम रहेंगे। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि शिमाली इलाकों में शदीद सर्द रहा। नाज़रीन, आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील की बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे लेह की। यहाँ कम से कम दर्जा हरारत -12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। स्कर्दू में -11, कालाम -7, अस्तोर -6, जबकि कोयटा में -3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में रात गए और सुबह के औकात में कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश हुई, जिससे सर्दी में इजाफा हो गया है। आयशा मंजिल, अजीज़ाबाद, गुलशन इकबाल,
گلشن معمار، سہراب گوٹھ اور اسکیم 33 میں تیز بارش، جبکہ گلستان جوہر اور یونیورسٹی روڈ پر ہلکی بارش ریکارڈ کی گئی۔ ناظرین، بلوچستان کے بیشتر اضلاع خشک سردی کی لپیٹ میں ہے، جبکہ شمالی اضلاع میں درجہ حرارت نقطہ انجماد سے گر چکا ہے۔ موسم کی مزید صورتحال جانتے ہیں عزیز مری سے۔ جی عزیز مری، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، وادی کوئٹہ اور کلات میں جو ہے اس وقت جو ہے خشک ترین سردی جو ہے پڑ رہی ہے، جبکہ بلوچستان کے جو شمالی جو اضلاع ہیں جن میں کان بہترزئی، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، مسلم باغ، زیارت میں جو ہے خشک سردی کا جو ہے راج ہے، وہاں کا جو درجہ حرارت ہے وہ اس وقت جو ہے نقطہ اجمہ سے جو ہے گر چکا ہے۔ جبکہ اگر ہم اسی طرح میدانی علاقوں کی بات کریں تو میدانی علاقے جو ہے اس وقت بھی جو ہے شدید دھند کی جو ہے لپیٹ میں وہاں کا جو معاملات زندگی ہے وہ جو ہے متاثر ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ سردی کی جو لہر ہے وہ جو ہے مزید جو ہے برقرار رہے گی۔ جی شکریہ عزیز مری، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔